वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? आई होप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, आप लोगों की दुआओं से और अल्लाह पाक के रहम करम से आ गई हूँ काफ़ी दिन के बाद एक नए व्लॉग के साथ, क्योंकि थोड़ा सा फीवर था, थोड़ा सा सर दर्द था मौसम चेंज होने की वजह से। लेकिन अब मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, सेहतयाब हूँ। तो मैंने कहा चलो व्लॉग क्यों ना ले आएँ आप लोगों के लिए। और यहाँ पे बस बन रहा था नाश्ता क्या बन रहा था, हम लोगों ने ये जिस दिन का नाश्ता है उस दिन सुबह 8 बजे जो है अफजल बाहर से नाश्ता लेकर आए थे। उन्होंने टाइम से नाश्ता कर लिया था, लेकिन मिकाइल साहब को लग गई थी तकरीबन 12 बजे भूख, और ये नाश्ता पड़ा हुआ था। तो मैंने इसे कहा चलो मैं यही गर्म कर देती हूँ, आप ये खाओ। तब तक मामा जो है ना और खाना बना लेंगी, और मैं पीने लगी थी जनाब चाय। जैसे कि आपको पता है कि आपकी आपी की जान है चाय, एनर्जी आपकी आपी को चाय से आती है। चाय के बगैर ना मुझे ऐसा लगता है मेरा एनर्जी लेवल लो है यार। और मेरे जैसे जितनी भी मेरी बहनें चाय पीती होंगी ना, उनको पता होगा इस चीज़ का, ठीक है। तो यहाँ पे जनाब एज़ यूजुअल चाय रखी, थोड़ी सी पकी, और जो है ना गैस चली गई। और मुझे पता नहीं चला, मैं कपड़े वॉश कर रही थी, मैंने कहा मेरी चाय पक रही है। जो ही पीछे मुड़ के देखा तो गैस गई हुई थी और चाय ठंडी बर्फ़ हो चुकी हुई थी। खैर, ये तो हमारे पाकिस्तान का हाल है, यहाँ पे तो गैस जानी जानी है, इसको तो हम नहीं चेंज कर सकते। यहाँ पे मैं बनाने लगी थी आलू गोभी। इसकी मैं क्या ही अब आपको रेसिपी बताऊँ, आप लोगों के साथ कई दफ़ा शेयर की हुई है। अच्छा यार, आज का मेरा टॉपिक ना बड़ा इंटरेस्टिंग है। मैं ना एक चीज़ सोच रही थी कि हम लोग हमेशा बड़ी बड़ी चीज़ों में खुशियाँ ढूंढते हैं। हम लोग ढूंढते हैं कि भाई जी हमारे पास बंगला हो, गाड़ी हो, बैंक बैलेंस हो, तब भी हमें खुशी मिलेगी, और तो किसी चीज़ में खुशी नहीं है। यार कभी इमेजिन तो करके देखें, हमारे बच्चे हमारे साथ बात कर रहे हो, कितना खुशी का मोमेंट होता है। हम अपने हस्बैंड के साथ बैठ कर गपशप लगा रहे हों और साथ में एक कप चाय हो, और यकीन करें वो गपशप कहाँ की कहाँ चली जाती है पता ही नहीं चलता। इतनी लंबी लंबी बातें हो जाती हैं ना हमारे बीच में, हर हस्बैंड वाइफ के बीच में, कि इतना सुकून मिलता है और बंदा इतना खुश होता है ना कि यार ये मोमेंट अब तक कहाँ था। यकीन करें इतनी इतनी छोटी चीज़ें खुशी दे देती हैं। और जब हमारे बच्चे हमारे गले लगते हैं, हमसे मोहब्बत करते हैं, हमसे प्यार करते हैं, वो कितना खुशी का मोमेंट होता है। कभी सोचा आप लोगों ने? सोच के ज़रूर देखिएगा। मेरी जैसी जो मदर्स है ना, वो तो ज़रूर सोचती होंगी कि नहीं भाई वाकई आप भी ठीक कह रही हैं, ये मोहब्बत का लम्हा होता है और ये हर किसी को मैसर नहीं होता। अल्लाह पाक सबको मैसर करवाए, औलाद जैसी नेमत अल्लाह पाक सबको दे, आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा, यहाँ पे आपकी आपी ने बनाया था कस्टर्ड, थोड़ा सा कस्टर्ड पड़ा हुआ था, थोड़ा सा केक पड़ा हुआ था, थोड़े से बिस्किट्स थे, सब चीज़ों को मिलो के मैंने बना लिया था जनाब मज़ेदार सा कस्टर्ड, क्योंकि मेरा दिल चाह रहा था कुछ मीठा खाने को। तो यहाँ पे टाइम भी शाम का हो रहा था, तो मैंने कहा चलो कस्टर्ड बना लेते हैं खाना बनाने से पहले, तब तक जब तक खाना बनेगा ये ठंडा हो जाएगा। तो यहाँ पे बस मैं घी वगैरह डाल रही थी। अच्छा, मैं आप लोगों के साथ बात करी थी, दो चीज़ें तो ये होगी, एक आपके बच्चे जब आपके पास होते हैं, आपसे बात कर रहे होते हैं, आपसे गपशप लगा रहे होते हैं, एक आपके हस्बैंड, और एक जब आप अपने बहन भाइयों के साथ टाइम स्पेंड कर रहे होते हैं, यकीन करें वो टाइम भी बहुत ही खूबसूरत होता है। और दिल करता है कि ये लम्हा यहीं पे स्टॉप हो जाए। आपको पता है ये बात सच भी है कि जब बहन भाई बात कर रहे होते हैं ना, तो वो लम्हा रुक जाता है, वो वक्त रुक जाता है, क्योंकि ये जो रिश्ता होता है ना, ये आपको इसी ज़िंदगी में आपका ख़त्म हो जाना है, आखिरत में आपके पास साथ नहीं चलना है ये रिश्ता। खैर, चलना तो कोई भी रिश्ता नहीं है, लेकिन ये जो रिश्ता है ना, ये दुनियावी रिश्ता है, ये यहीं पे ख़त्म हो जाना है। माँ बाप बहन भाई का रिश्ता, माँ बाप का नहीं, बहन भाई का रिश्ता। तो इस लम्हे को, इस बहन भाई के रिश्ते को आप जितना जी सकते हैं ना उतना जी लें। यकीन करें ये बहुत ही खूबसूरत मोमेंट होता है, और ये बहुत ही खुशी का मोमेंट होता है। और जनाब मैं आपको एक और बातें तो बहुत सारी हैं, सारी आज आपके साथ शेयर करूँगी, सुनिएगा ज़रूर, पूरा व्लॉग सुनिएगा। अच्छा जनाब, फिर जब आपके पेरेंट्स आपसे मोहब्बत कर रहे होते हैं, आपके साथ टाइम, जहाँ आपके बच्चे हैं ना, वहाँ आपके पेरेंट्स के लिए भी आप बच्चे हैं, वो भी टाइम बहुत खूबसूरत होता है, बहुत ही खूबसूरत लम्हा होता है, बहुत ही खुशी का मोमेंट होता है। यकीन करें कि दिल करता है कि बस मम्मा पापा हमसे ऐसे ही बात करते रहें, ये रुके ना, और इनकी बात ऐसे ही सारी ज़िंदगी चलती रहे। सच्ची बता रही हूँ मैं आपको। और यार सच्ची, माँ बाप कभी कुछ अच्छा बोल देना तो ये भी बहुत बड़ा होता है। माँ बाप जो है औलाद को बराबर लेकर चलना थोड़ा सा मुश्किल होता है माँ बाप के लिए, लेकिन वो कर लेते हैं। और जब माँ बाप ये कर रहे हो ना, तो समझ जाएं कि आप लोगों के लिए बहुत ही मोहब्बत है माँ बाप के दिल में, और ये भी बहुत ही खुशी का लम्हा होता है। और साथ में मैं आप लोगों को और बताती हूँ, जब हमारे जो है ग्रेड अच्छे आते हैं, जब हम अपनी स्टडी में अच्छे नंबरों से पास हो जाते हैं, यकीन करें ये भी इतनी खुशी का मोमेंट होता है, इतनी खुशी का मोमेंट होता है कि जो इस वक्त पास हुए हैं ना, उनको पता है इस खुशी का। ठीक है, उसके बाद जनाब आपको एक लॉयल फ्रेंड मिलना, आजकल के दौर में ना एक अच्छा दोस्त मिलना भी बहुत बड़ी नेमत है। यकीन करें,
کبھی نہیں مل سکتا آج کل کے دور میں. ایک لوئل فرینڈ، ایک اچھا دوست کبھی بھی نہیں مل سکتا آپ کو. اگر ہے نا آپ کے پاس، اس کی قدر کریں، اس سے محبت کریں. ایسا دوست آپ کو دوبارہ نہیں ملنا، کیونکہ آج کل کا دور ہی اس طرح کا چل رہا ہے کہ لوگ کسی کے ساتھ لوئل نہیں چلتے. ٹھیک ہے جناب، یہ بھی بہت ہی خوشی کا مومنٹ ہوتا ہے. اور آپ کو ایک بات بتاؤں، یہ گوبھی میں نے بنائی تھی، اور آپ نے نا کبھی بھی ایسا نہیں کرنا گوبھی سالن اوپر رکھ کے اور اپنے بچوں کا ڈائپر چینج کر لینا. میں ہمیشہ ایسے کرتی ہوں. میں جب بھی سالن کو اسٹیم میں رکھ کے جاتی ہوں نا پکنے کے لیے، میں اپنے بچوں کے ڈائپر چیک کرنے لگ جاتی ہوں. میں کہتی ہوں چلو کھانا بنانے سے پہلے ان کے ڈائپر چینج کر لوں، تاکہ پھر میں ایزی سے بیٹھ کے کھانا کھا سکوں. ابھی بھی میں نے یہی حرکت کی تھی کہ میں گوبھی رکھ کے بچوں کے پیمپر چینج کرنے چلی گئی تھی، اور پیچھے سے جو ہے نا یہ حال ہو گیا تھا جناب. اچھا جناب، ٹاپک یہ تھا، جو ٹاپک تھا اس پہ واپس آ جاتے ہیں. میں لوئل فرینڈ کی بات کری تھی. اگر آپ کے پاس لوئل دوست بھی ہے نا تو اس کی بھی قدر کر لیں. آج کل کے دور میں اچھے دوست ملنا بہت مشکل ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد جناب، اگر آپ کو آپ کے آفس میں، آپ کی کسی بھی جگہ پہ آپ کو تھوڑی سی بھی سکسیس ملی ہے نا، یہ بھی بہت خوشی کا لمحہ ہوتا ہے، بہت ہی خوشی کا ٹائم ہوتا ہے، بہت ہی خوشی کا جو ہے نا ایک مومنٹ ہوتا ہے. یہ بھی آپ کو کوئی بڑی بڑی خوشیاں، اس خوشی کو آپ نہیں فیل کر سکتی، کا مقابلہ نہیں کر سکتی، بلیو کریں. ٹھیک ہے جناب. تو یہاں پہ ہو گیا تھا آپ کی آپی کا دوبارہ چائے پینے کا ٹائم. آپ کہتے ہوں گے آپ ہی کتنی چائے پیتی ہے، آپ کی آپی کا چائے کے بغیر گزارا ہی نہیں ہے. یار میں کوشش بہت کرتی ہوں کہ میں چائے چھوڑ دوں، لیکن نہیں چھوڑی جاتی. اور جو میری طرح چائے پیتے ہیں نا، وہ اس بات کو سچی میں ایگری کریں گے کہ آپ بھی بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. اچھا جناب، اور باتیں ہیں جناب یہ کہ جب آپ کو اللہ پاک اولاد سے نوازتا ہے، وہ بھی اتنا خوشی کا مومنٹ ہوتا ہے، اتنا خوشی کا مومنٹ ہوتا ہے. بلیو کریں کہ کوئی بھی بڑی خوشی، اس چھوٹی سی خوشی کو، وہ چھوٹی خوشی نہیں ہوتی، پتہ نہیں دنیا کی کتنی بڑی خوشی ہوتی ہے جب اللہ پاک آپ کو اولاد سے نوازتا ہے. یہ ان لوگوں کو پتہ ہے جن لوگوں کے پاس فی الوقت اولاد جیسی نعمت نہیں ہے. بلیو کریں، ان سے پوچھیں جا کے، وہ کہیں گے کہ یہ چھوٹی خوشی ہے. یہ تو دنیا کی وہ خوشی ہے جو کوئی کسی چیز کی، کسی بھی خوشی کا مقابلہ نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے جناب. اور ایک لوئل ہسبینڈ ملنا، ایک لوئل لائف پارٹنر ملنا، ایک لوئل وائف ملنا، یہ بھی بہت ہی خوشی کا مومنٹ ہے. اگر آپ کے پاس ایک لوئل ہسبینڈ ہے، ایک لوئل وائف ہے، ایک لوئل لائف پارٹنر ہے نا، تو سمجھ آ گیا کہ آپ دنیا کے خوش قسمت انسان ہیں، اور اس خوشی کا کوئی بھی بڑی خوشی مقابلہ نہیں کر سکتی. ٹھیک ہے نا. اور ہم لوگ یہ جناب، یہ چھوٹی چھوٹی خوشیاں ہیں جو کہ کسی بھی بنگلے کا، کسی بھی بینک بیلنس کا، کسی بھی گاڑی کا، کسی بھی جو ہے نا لینڈ کروزر کا، کوئی بھی بڑی بڑی گاڑیاں نا، ان کا مقابلہ نہیں کر سکتی. یہ چھوٹی خوشیاں نہیں ہیں. یہ فیل کرنے پہ آئے نا بندہ، یہ بہت بڑی خوشیاں ہیں، بلیو کریں. اور جن کے پاس یہ خوشیاں موجود ہیں نا، وہ اس وقت دنیا کا امیر ترین انسان ہے. یقین کریں، اگر آپ کے پاس موجود ہے نا، تو آپ اللہ پاک کا ڈھیروں ڈھیر شکر ادا کریں، اور کہیں کہ یا اللہ پاک تیرا کروڑ بار شکر ہے کہ تو نے ایسی نعمتوں سے نوازا ہے ہمیں. بہت کم لوگ ہیں جن کے پاس یہ بھی ہیں. پتہ ہے، میں کئی ولاگس میں بتاتی ہوں کہ کئی لوگوں کی، آپ کی زندگی بھی کئی لوگوں کی خواہش ہوگی، کئی لوگوں کی حسرت ہوگی. اس لیے آپ کی جیسی بھی زندگی، آپ اچھا کھا رہے ہیں، اچھا پی رہے ہیں، اچھا پہن رہے ہیں نا، اس کو بھی ایک خوشی سمجھیں، اسے بھی اپنی خوش قسمتی سمجھیں، اور اللہ پاک کا ڈھیروں ڈھیر شکر ادا کیا کریں. یہ بھی بہت بڑی نعمتیں ہیں یار، اس چیز کو محسوس کر کے دیکھیں. ٹھیک ہے. تو میں نے فیل کیے ہیں نا. اور آپ کو ایک بات بتاؤں، اگر آپ زندگی میں سکسیس حاصل کرنا چاہتے ہیں نا، تو آپ کی آپ کو بالکل صحیح مشورہ دے رہی ہے. نماز شروع کر لیں، ماں باپ کی دعائیں لینا شروع کر لیں. بلیو کریں، میں نماز کی پروموشن کرتی رہوں گی، کیونکہ جب تک مجھے پتہ ہے نا کہ میری وجہ سے کوئی ایک بندہ بھی نماز پڑھے گا تو مجھے اس کا ثواب ملے گا. تو میں ہر ولاگ میں نماز کا پروموشن کروں گی، چاہے آپ لوگ مجھے کمنٹ سیکشن میں روکیں بھی. ٹھیک ہے. لیکن جو مسلمان ہیں وہ خوش ہوں گے، اور کچھ مسلمان مجھے یقین ہے کہ میرے کہنے پر نماز ضرور پڑھیں گے. تو بس نماز شروع کر لیں، اور پھر دیکھنا آپ کو یہ چھوٹی چھوٹی خوشیاں کیسے بڑی بڑی خوشیاں لگیں گی، کہ جیسے کوئی بنگلہ مل گیا، کوئی گاڑی مل گئی، کوئی بینک بیلنس مل گیا، اور آپ کو خوشی محسوس ہوگی نا، وہ خوشی آپ کو ان چھوٹی چھوٹی چیزوں میں محسوس ہوگی. بلیو کریں. تو یہ دیکھیں جناب، یہ میری بیٹی ہے، اور یہ کر کیا رہی تھی، میں اس کو کہہ رہی تھی کہ سمن جلدی جلدی چیزیں سمیٹو اور گھر صاف کرو. تو یہ مجھے ریپر اٹھا کر دے رہی تھی، جوتیاں شوتیاں سمیٹ رہی تھی. بچے بہت پیاری نعمت ہوتے ہیں، یقین کریں. آپ دیکھتے جائیے گا کہ کس طرح سے یہ پورا گھر کلین کرتی ہے. میں نے میکائل کو 2 دفعہ کہا، لیکن یہاں پہ اس نے میری بات نہیں سنی.
اس کو میں نے ایک ہی دفعہ کہا تو فوراً سے پہلے میری ہیلپ کرنے لگ گئی تھی، اور جناب جو ہی میکائل نے اس کو دیکھا کہ یہ مما کی ہیلپ کر رہی ہے تو پھر بچوں میں نے یہ ہو جاتا ہے کہ یہ بہن بھائی کہیں مما کی نظروں میں اچھا نہ بن جائے، میں بن جاؤں۔ فوراً سے پہلے میکائل بھی اٹھ گیا کہ مما میں کرتا ہوں، رکے رکے میں کرتا ہوں، آپ سمن سے کیوں کروا رہی ہیں، میں کرتا ہوں۔ لیکن یہ مجھے بڑی کیوٹ لگتی ہے جب یہ چھوٹے چھوٹے سے ہاتھوں سے یہ چھوٹے چھوٹے سے کام کرتی ہے نا، بچے بڑے زیادہ پیارے لگتے ہیں، اس طرح کے اپنی ایج سے بڑے کام کریں نا تو بچے بہت خوبصورت لگتے ہیں۔ تو اللہ پاک سب کو جو بھی اولاد جوڑے ہیں سب کو اللہ پاک اولاد دے، جو پریشان ہیں ان کی پریشانیاں دور کرے، جو مشکل میں ان کی مشکلیں حل کرے، سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے، جو فوت ہو چکے ہیں ان کی مغفرت فرمائے، اور فلسطین پر اور سیلاب میں پھنسے لوگوں پر اللہ پاک اپنا خصوصی رحم کرے۔ تو پھر ملیں گے ایک نئے ویلوگ کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے اور میری فیملی کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، بائے بائے، ٹیک کیئر۔